بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینل. آج میں آپ کے لئے لے کر آئی ہوں بیبی سلیوز. یہ فینسی بیبی سلیوز ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، کام والی ہیں، فلاور لگا کر بنائی گئی ہیں، باڈی بھی فینسی بنائی گئی ہے، اور سلیے دیکھیں پف سلیوز، یہ بہت ہی پیاری ہے. اور اس طرح کی سلیوز کی کٹنگ اسٹیچنگ ہمارے فریدہ کریشن پر بھی لگی ہوئی ہے. فرینڈ یہ دیکھیں بنچ لگا کر، فلاور لگا کر کتنی پیاری باڈی اور سلیوز بنائی گئی ہیں. فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹس کریں، سبسکرائب کریں، اور ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اینڈ تک ویڈیو دیکھیے گا، کیا پتہ آپ کو کوئی لاسٹ میں کوئی سلیوز ڈیزائن پیارے لگیں، کیونکہ برتھ ڈے پارٹی آتی ہے، بیبی کی فنکشن آتے ہیں، تو ہم چاہتے ہیں ہم سلیو لیس فراک بنائیں، ان کی بہت چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری سلیوز بھی ہو جو خوبصورت لگیں. تو ہمیں چھوٹے چھوٹے سٹائلش سلیو بہت پیاری لگتی ہے، اس لیے ہم آپ لوگوں کے لیے سلیو ڈیزائن لے کر آئے ہیں.
फ्रेंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करें, शेयर करें, ज़्यादा प्यारी लगे तो सोशल मीडिया पर भी शेयर करें, आप हमारी हेल्प करें। बहुत बहुत शुक्रिया लास्ट तक वीडियो देखने के लिए। अपना अपना घर वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा, हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा। एक नई वीडियो लेकर आपके पास फिर आएंगे। अल्लाह हाफिज़।